آداب ناظرین، میں سقلین افروز بن پور میڈیا کی جانب سے کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے اثرات کو دیکھتے ہوئے سرکار نے 3 مئی تک لاک ڈاؤن کو بڑھا دیا ہے۔ ایسے حالات میں پائل پیس فاؤنڈیشن دھرم پور کے جانب سے ضرورت مندوں میں راشن تقسیم کی جا رہی ہے، جو کہ ایک دن بیچ کر کے دی جاتی ہے، اور آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ آس پاس کے ضرورت مندوں کی بھی امداد فرمائیں، جہاں تک ہو سکے ان کی مدد کریں۔ شکریہ۔